खुदावंद के अजीम पुरजलाली पर फजल नाम में आप सब देखने वाले व्यूवर्स को मेरी तरफ से बहुत सलाम। मैं आपकी होस्ट रिमजा रोज़ और आप सब देख रहे हैं गॉड ब्लेस शो। सबसे पहले हम खुदावंद की तहे दिल से शुक्रगुजारी करते हैं, खुदावंद के नाम को इज़्ज़त और जलाल देते हैं कि खुदावंद ने बहुत ही खूबसूरत वक़्त हम सबों की ज़िंदगी में अता किया कि हम जिंदा पाक नाम को मुबारक हैं और बाहर मिलकर खुदावंद की पाक बातों को आप सब तक शेयर कर सकें। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं इन दी गई खूबसूरत ज़िंदगियों के लिए, इन खूबसूरत सांसों के लिए कि जो खुदा ने हमें अता किए। खुदावंद के नाम को इज़्ज़त और जलाल देते हैं। तो इसी तरह हम सीनियर पास्टर अनवर फजल के भी नहायत शुक्रगुजार हैं कि खुदावंद उनको अपने जलाल से ममूर करे। मेरे अजीज़ों, खुदावंद ने पास्टर अनवर फजल को अपनी उम्दा बरकतों बख्शिशों से नवाज रखा है और वो खुदावंद के नाम को इज़्ज़त और जलाल देते हैं। खुदावंद उनको अपनी बरकत से लबरेज करे। खुदा की बंदा की ये रोया थी कि घर घर में अंजील सुनाएंगे, प्यारे यीशु का नाम बताएंगे। तो खुदावंद ने इनकी इस खूबसूरत रोया को कामयाब किया है। आज आइज़िक टीवी के वसीला बहुत से लोग बरकत को हासिल कर रहे हैं। उनकी ज़िंदगी में खुदावंद का जलाल कसरत के साथ कायम हो रहा है। जिन घरों में खुदा के पासबान नहीं पहुंच पाते थे और वो खुदावंद के कलाम को सुन नहीं पाते थे, सीख नहीं पाते थे, पर आज आइज़िक टीवी के वसीला से घर घर खुदावंद का कलाम पहुंच रहा है। वो बरकत को हासिल कर रहे हैं। उनकी ज़िंदगी में खुदावंद का जलाल कसरत के साथ कायम हो रहा है। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं और बहुत से लोग गवाहियाँ भी देते हैं कि खुदा ने हमारी ज़िंदगी में बहुत बड़े बड़े काम किए हैं। तो सारा इज़्ज़त, सारा जलाल खुदावंद यीशु मसीह के नाम को मिले। तो खुदावंद आप सबों को बरकत दे। तो इसी तरह व्यूवर्स, हम मज़ीद अपनी गुफ्तगू शनीद को आगे बढ़ाते हुए और खुदावंद की पाक बातों को आप सब तक शेयर करने से पहले आइए हम सब अपनी आंखों को बंद करें, सिरों को झुकाएं और दुआ करें कि जितनी गुफ्तगू शनीद की जाए, खुदावंद की पाक बातों को आप सब तक शेयर किया जाए, वो बाइस बरकत हो। तो आइए हम सब मिलकर दुआ करें। हालेलुया। कुदूस कुदूस मेरे मेहरबान खुदावंद, हम दिल और दिल की इतागराइयों से तेरी नहायत शुक्रगुजारी करते हैं, तेरे नाम को इज़्ज़त और जलाल देते हैं कि खुदावंद तूने तौफीक अता की कि हम सब मिलकर तेरे पाक नाम को मुबारक हैं और सारा इज़्ज़त, सारा जलाल तेरे बेटे खुदावंद यीशु मसीह के नाम को मिले। खुदावंद तुम सबों को चुना, ब्लेस करना। खुदावंद रब्बुल फाज तो सारे प्रोग्राम में खुदावंद हमारी मदद और रहनुमाई करना ताकि खुदावंद तेरा पाक रूह हमें गाइड करे और हम जो बोले खुदावंद रूह की हिदायत से बोले। और खुदावंद सारा इज़्ज़त, सारा जलाल तेरे बेटे खुदावंद यीशु मसीह के नाम को मिले। खुदावंद तू हमें चुना, ब्लेस करना, अपने जलाल से ममूर करना। सारी दुआ आपके बेटे खुदावंद यीशु मसीह के नाम से मांगते और पा लेते हैं, आमीन। हालेलुया। तो पास्टर साहब जी, हम आपको अपने गॉड ब्लेस शो में वेलकम करते हैं। खुदावंद आपको बरकत दे। तो व्यूवर्स, पास्टर साहब का तल्लक 27 तक जड़ावाला से है और खुदावंद ने इनको खिदमत गुजारी का तोड़ा अता किया है और खुदावंद ने इनको अपनी रूहानी बरकत से भी ममूर किया है। ये खिदमत गुजारी तो करते हैं लेकिन साथ साथ खुदावंद ने इनको बहुत अच्छा प्रस्तश का तोड़ा भी अता किया है। ये बहुत ही खूबसूरत अंदाज से खुदावंद की प्रस्तश करते हैं और जब लोग प्रस्तश सुनते हैं तो बहुत ही बरकत को हासिल करते हैं, बहुत जलाली काम रोनमा होते हैं। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। तो इनसे गीत सुनने से पहले हम इनसे बातचीत करेंगे और बाद में इनसे प्रस्तुत सुनेंगे और बरकत को हासिल करेंगे। तो पास्टर साहब जी, हम आपसे जानना चाहते हैं कि आप खिदमत की तरफ किस तरह राग़ब हुए कि आप खिदमत गुजारी के शोबे को सर अंजाम दें। जी बहुत शुक्रिया जी। पहले तो मेरी तरफ से आप सबको सलाम। खुदावंद आप सबको देखने सुनने वालों को खुदा बरकत दे। तो मैं आपका आइज़िक टीवी की सारी टीम का नहायत शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे इनवाइट किया, हमें बुलाया ताकि गवाही को हम शेयर कर सकें और खुदा के कलाम की बातों को भी हम कर सकें। खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। तो आपने अभी बात की, ये पूछा कि मैंने अपनी खिदमत को किस तरह स्टार्ट किया। तो 2007-8 से खुदावंद के फजल से बाइबल में लिखा सबसे पहली बात कि तूने नहीं बल्कि मैंने तुझे चुना ताकि तू क्या लाए, फल लाए और तेरा फल कायम रहे। खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदा ने हमें चुना, खुदा ने बुलाया। मेरी गवाही में मैं सरे फरिश्त गवाही को शेयर करता हूं कि 2007-8 में जब मैं ननकाना साहब में गया तो मेरी खिदमत गुजारी का काम ननकाना साहब से शुरू हुआ, क्योंकि वहां पर मैंने जब देखा तो पेंटिकॉस्टल लोग जिस तरह वो वर्शिप करते थे, पास्टर जेम्स लावी के चर्च में उनकी सारी टीम थी,
تو وہ پرستش کرتے, جس طرح وہ کلام کو لیتے, بڑی روح سچائی سے وہ دعا کرتے, تو میں بڑا حیران ہوتا. میں نے کبھی اس طرح نہیں دیکھا تھا. میں ہاسٹل میں پڑھا, میں نے یہ ساری چیزیں نہیں دیکھی تھی. تو میں نے دیکھا کہ یہ کس طرح دعا کرتے ہیں, کیا روح القدس سے معمور ہو کر ایسے دعا کی جاتی ہے. تو اسی طرح پھر میں نے ان سے سیکھنا شروع کیا. تو خدا نے پھر میری خدمت کا آغاز اس طرح کیا کہ خدا نے سب سے پہلے مجھے فیلوشپ کا توڑا دیا. میں فیلوشپ کرتا رہا, بہت سارے خدا کے خادموں سے, ان سے سیکھتا رہا, اور ایمانداروں کے ساتھ میں رفاقت رکھتا رہا. پھر اسی طرح خدا نے مجھے ورشپ کے لیے یوز کرنا شروع کیا. تو آہستہ آہستہ جیسے بڑھتا رہا تو خدا نے مجھے ورشپ کے لیے استعمال کیا. میں بہت سے چرچز میں جا کر ورشپ کرتا, یہاں تک کہ میں نے اپنے اس علاقہ میں جاڑا والا میں جہاں پر ہم رہتے ہیں, جہاں پر اب میں خدمت کرتا ہوں, میں نے جاڑا والا کے کئی چرچز میں, بہت سے چرچز میں جا کے کوائرز کو لیڈ کیا. تو بہت سے لوگوں کے ساتھ خدا کے کلام کو بانٹا, فیلوشپ کرتا رہا. تو اس طرح خدا مجھے بڑھاتا رہا. لیکن میں یہ سمجھتا تھا خدا نے مجھے صرف ورشپ کے لیے بلایا, خدا نے مجھے صرف اور صرف رفاقت کے لیے بلایا تاکہ میں لوگوں کے ساتھ فیلوشپ کر سکوں, میں لوگوں کے ساتھ رفاقت رکھوں. لیکن 2017 میں ایک لیڈی نے میرے لیے نبوت کی. جب ہم دعا میں ٹھہرے ہوئے تھے تو ایک لیڈی, ایک بہن نے میرے لیے نبوت کی. اس نے کہا کہ بھائی میں آپ کے لیے دیکھتی ہوں کہ آپ کے ہاتھ میں ایک سٹک ہے, سوٹی ہے, ایک آسا ہے جو آپ سے اونچا ہے, اور آپ نے وائٹ لباس پہنا ہے. تو انہوں نے نبوت کی کہ چھوٹی چھوٹی بیڑیں آپ کے پاؤں سے لے کے آپ کے ہاتھوں پر, آپ کے کپڑوں پر, آپ کے سر تک وہ بیڑیں پہنچی ہوئی ہیں. تو چھوٹی چھوٹی بیڑیں وہ بتا رہی, میں نے اس طرح آپ کو دیکھا ہے ابھی, تو خدا آپ کو یوز کرے گا. میں نے فوراً کہا کہ آمین. میں سمجھ رہا تھا, میں نے سمجھا کہ ہاں میں بہت سے چرچز میں کوائرز کو لیڈ کر رہا ہوں, بہت سے لوگوں کے ساتھ میں فیلوشپ کر رہا ہوں. میں نے کہا ہاں خدا مجھے بہت سی بیڑوں کے لیے یوز کر رہا ہے. لیکن مجھے پتا نہیں تھا کہ یہ پاسٹر کی کال ہے, یہ ایز اے چرواہے کی کال تھی. میں اس بات کو نہیں سمجھا. اس طرح میں فیلوشپ کرتا رہا, کوائرز کو لیڈ کرتا رہا. میں خدا نے مجھے گیت بنانے کی, کمپوز کرنے کی اور ٹیون بنانے کی خدا نے مجھے برکت دی. میں نے گیت کمپوز کیے, گیت لکھے, خدا نے مجھے یوز کیا. میں خدا کا کام کرتا رہا. اور اسی طرح پھر 2018 میں میری جب یہ بید, یہ مکاشفہ مجھ پر خدا نے کھولا, اشکارا کیا, تو 2018 میں میری ایز اے پاسٹر آرڈینیشن ہوئی. اور پاسٹر آرڈینیشن کے ٹھیک 1 مہینے کے بعد مجھے دوبارہ وہ نبوت یاد آئی کہ وہ اس لیڈی نے میرے لیے, اس بہن نے نبوت کی تھی کہ میں آپ کے اوپر بھیڑوں کو دیکھتی ہوں, چھوٹی چھوٹی بھیڑیں بہت ساری ہیں. تب میری سمجھ میں آیا کہ یہ خدا کا پلان تھا کہ وہ مجھے ایز اے چرواہا اس نے مجھے چنا ہے. خدا نے مجھے بلاہٹ دی, مجھے بلایا. اور آج خدا کا شکر ہے کہ جڑا والا میں ایز اے پاسٹر چرچ کو لیڈ کر رہا ہوں, اور بہت سی لیڈرشپ ہے, بہت سے بیٹیاں بیٹے ہیں جو خدا نے مجھے دیے ہیں, جو کلام کو سیکھتے اور میرے ساتھ خدا کی خدمت کرتے ہیں. ہاللیلویہ. پاسٹر صاحب جی آپ کو خدا برکت دے, اور آپ اور خدا میں بڑھتے چلتے چلے جائیں, اور خداوند میں ممور ہو, اور خداوند آپ کو اور اپنے جلال سے ممور کرے. تو پاسٹر صاحب جی اسی طرح ہم آپ سے جاننا چاہتے ہیں کہ آپ کون کون سے ایریا جات میں جا کر خداوند کی خدمت کو سر انجام دیتے ہیں. آمین. اس کے لیے بھی جب میں دعا کرتا تھا, میری ٹیم جب دعا کرتی ہے, خدا کا شکر ہے کہ ہمارے علاقہ میں جب سے میں نے چرچ کو خدمت کو سٹارٹ کیا ہے, ہمارے چرچ میں جو پریئر سیشن وہ کبھی مس نہیں ہوا. ہم کنٹینیو پریئر سیشن میں خدا کی حضوری میں جھکتے ہیں, دعا کرتے ہیں. تو خدا نے مجھے آواز دی, خدا نے مجھے بلایا, میرے دل میں خدا نے ڈالا, خدا نے مجھ سے بات کی کہ خدا نے مجھے میرے علاقے کی بیداری کے لیے چنا ہے. تو خدا کا شکر ہے کہ ہم جڑا والا کے بہت سے علاقوں میں جا کر خدا کی خدمت کرتے ہیں. اور اس کے علاوہ خدا کا شکر ہے کہ میرے سینئر پاسٹر صاحب, پاسٹر اورنگزیب صاحب, جن کا تعلق لاہور سے ہے, جو جیزس وین چرچ کے چیئرمین ہیں, وہ میرے استاد بھی ہیں, ان کے ساتھ مل کر ان کی رویا میں ہم شمار ہیں. اور بہت سے پاکستان کے بہت سے علاقوں میں جا کر ہم ڈور ٹو ڈور کرتے ہیں اور شخصی ایونجلزم کرتے ہیں. ہاللیلویہ. خداوند آپ کو برکت دے. تو اسی طرح پاسٹر صاحب جی ہم آپ سے ایک اور بات جاننا چاہیں گے کہ ایک اچھا پاسٹر ہونے کے لیے پاسٹر میں کون کون سی خوبیاں ہونی چاہیے؟ جی, ایک اچھا خدا کا خادم ہوتے ہوئے, ایک اچھا پاسٹر ہوتے ہوئے, اس میں سب سے بڑی خوبی یہ ہونی چاہیے
پہلے نمبر پر کہ جس نے اسے بلایا ہے وہ اس کی آواز کو صحیح طرح سننے والا ہو، وہ خدا کی آواز کو سننے والا ہو، خدا کے خوف میں رہے، خدا کی تابعداری میں رہے، اور جو ڈیوٹی، جو خدمت خدا اپنے بندہ کو سونپتا ہے وہ تابعداری سے اس کو سر انجام دے۔ یہ ایک پاسٹر میں سب سے بڑی خوبی ہونی چاہیے، اور اسی کے ساتھ پاسٹر میں یہ بھی خوبی ہونی چاہیے کہ وہ اپنی بھیڑوں کی، جو خدا کی بھیڑیں اسے خدا نے دی ہیں، جو گلہ دیا ہے، جو چرچ دیا ہے، پاسٹر کی یہ بھی بڑی ذمہ داری ہونی چاہیے کہ اس بے دینی کے دور میں وہ ان کی صحیح فکر کرے۔ ہاللیلویہ۔ یہ دو خوبیاں خاص کر ایک پاسٹر میں ہونی چاہیے، اور خاص کر خوبیوں کی اگر ہم لسٹ دیکھیں تو ہمیں بائبل کے مطابق ایک پاسٹر کو ہونا چاہیے۔ یسوع مسیح کی طرح وہ رات دعا کرنے والا ہو، اس طرح بہت سی ترتیب میں بائبل میں ملتی ہے، لیکن سب سے بڑھ کر میں اس بات کو ترجیح دیتا ہوں کہ ایک پاسٹر خدا کا تابعدار ہونا چاہیے، وہ خدا کی آواز کو سننے والا ہو، کیونکہ بائبل میں لکھا ہے کہ جب خدا نے سیموئیل کو بلایا تو اسے آواز دی کہ اے سیموئیل، اور اس نے 3 بار آواز آئی، اور اس نے اس آواز کو سن کر اپنے استاد سے سیکھ کر کہا کہ اے خدا فرما تیرا بندہ کیا کرتا ہے، سنتا ہے۔ اس لیے پاسٹر میں، خدا کے خادم میں سب سے بڑی خوبی یہ ہونی چاہیے کہ وہ صرف سنانے والا نہ ہو بلکہ خدا کی آواز کو سننے، سمجھنے اور اس کے مطابق کام کرنے والا۔ ہاللیلویہ۔ خداوند آپ کو برکت دے اور اپنے جلال سے ممور کرے۔ تو پاسٹر صاحب جی، ہم آپ سے جاننا چاہتے ہیں کہ آپ کتنے عرصہ دراز سے خداوند کی خدمت گزاری کو انجام دے رہے ہیں؟ آمین، شکریہ جی۔ تو یہاں پر اگر ہم بات کریں کہ خدا مجھے کب سے یوز کر رہا ہے، میں خدا نے جب سے مجھے بلایا 2007 سے لے کر ابھی خدا کا شکر ہے 2022 ہے، تو تب سے مجھے 15 سال، یہ 15واں سال ہے مجھے خدمت میں کہ میں خدا کی خدمت کر رہا ہوں۔ تو ایسا نہیں ہے کہ جب آیا دعا کرنی آئی، دعا کرنا سیکھ لیا، جب دعا کرنی آ گئی بائبل کو پکڑ لیا اور ہم ایز اے پاسٹر نکل آئے، ایسا نہیں ہے۔ خدا نے صحیح طرح سکھایا، خدا نے پہلے سنڈے سکول، ورشپ ٹیم کو لیڈ کیا، ایونجلزم سینئر خادمین کے ساتھ مل کر ڈور ٹو ڈور کیا، تو اس طرح خدا نے اس سارے سفر میں خدا کی خدمت کرتے ہوئے مجھے یہ 15واں سال ہے خدا کی خدمت میں۔ خداوند آپ کو برکت دے اور آپ خداوند کے نام کو عزت و جلال دیتے، خداوند آپ کو اپنی عمدہ برکت و بخششوں سے نوازے۔ تو پاسٹر صاحب جی، ہم آپ سے جاننا چاہتے ہیں کہ جب آپ مختلف ایریا میں جاتے ہیں، خداوند کی خدمت کو سر انجام دیتے ہیں، تو آئزک ٹی وی کے وسیلہ سے آپ کو کیا آسانی ملتی ہے؟ جی، آئزک ٹی وی کی وجہ سے ہمیں، جب ہم بہت سے علاقوں میں جا کر ایونجلزم کرتے ہیں تو ایسے ایریاز میں جاتے ہیں جہاں کوئی پاسٹرز نہیں جاتا۔ ایونجلزم کے لیے ہم دور دراز، ہمارا پیشن، ہمارا ٹارگٹ یہی ہے، ویژن یہی ہے، جیزس ویژن چرچ کا ویژن یہ ہے کہ وہ دور دراز ان علاقوں تک انجیل کو لے کر جائے، ان لوگوں تک لے کر جائے جن تک کوئی نہیں جاتا۔ اور جب ہم دیکھتے ہیں کہ دور دراز علاقے جہاں پر کوئی پاسٹر نہیں جاتا، شاید کوئی ایک ایریا ہو اس میں صرف 2 گھر ہوں، کسی علاقہ میں، کسی گاؤں میں 2 گھر 3 گھر، تو وہاں پر جا کر ہم ڈش کو اور آئزک ٹی وی کو لگا ہوا لوگوں کو متوجہ ہو کر کلام کو سیکھتا ہوا دیکھتے ہوئے ہمیں بڑی مسرت ملتی، خوشی ملتی ہے۔ اور جب ہم خدا کے کلام کو، بائبل کے مکاشفات کو شیئر کرتے ہیں تو آئزک ٹی وی کی وجہ سے ہمیں اس بات کو، اس مکاشفہ کو سمجھانے میں مشکل نہیں لگتی، دیر نہیں آتی، لوگ آسانی سے سمجھ جاتے ہیں کیونکہ وہ کنٹینیو آئزک ٹی وی کو دیکھ کر، بہت سے کلام کو سیکھ کر لوگ آلریڈی کلام پر متوجہ ہیں، خدا کے کلام پر ایمان رکھتے ہیں۔ ہاللیلویہ۔ پاسٹر صاحب جی، خداوند آپ کو برکت دے۔ تو اسی طرح آپ پاسٹر انور فضل کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں کہ ان کی رویا تھی کہ گھر گھر میں انجیل پھیلائیں گے، پیارے یسوع کا نام بتائیں گے، تو آپ ان کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں؟ جی، خدا کے خادم سینئر پاسٹر انور فضل صاحب کی ہم بڑی عزت کرتے ہیں، خدا کے خادم ہیں، خدا نے انہیں پاکستان کے لیے چنا ہے۔ خدا اپنے خادموں کو پوری دنیا کے لیے چنتا ہے، لیکن خدا نے جس جگہ سے اس خادم کو لیا ہے، اپنے بندہ کو لیا، وہ پاکستان کا سارا ایریا ہے۔ تو پاکستان میں جو ان کی رویا تھی یہاں پر کہ وہ ابھی نہ صرف پاکستان بلکہ آئزک ٹی وی پوری دنیا میں چلتا ہے، تو انور فضل صاحب کی جو رویا تھی گھر گھر میں انجیل سنائیں گے، یہ خدا نے انہیں مکاشفہ دیا، اور میرا ایمان ہم جانتے ہیں کہ ان کی اس رویا میں لاکھوں لوگوں نے اب تک انجیل کو سنا ہے اور خدا کے بیٹے یسوع پر ایمان لائے ہیں۔
हालेलुया। तो इसी तरह पास्टर साहब ने बहुत ही खूबसूरत बातों को आप सब तक शेयर किया। तो इसी तरह हम पास्टर साहब से गीत सुनेंगे। जैसा कि मैंने आपको बताया, खिदमत गुजारी के साथ साथ खुदा ने पास्टर साहब को प्रस्तुश का तोड़ा भी अता किया है। हम तो जब इनसे गीत सुनते हैं बहुत सी ब्लेसिंग को रिसीव करते हैं। और अब मैं चाहूँगी पास्टर साहब जी आप अपना गीत दूसरों तक शेयर करें ताकि जब व्यूवर्स भी सुने तो ब्लेसिंग को हासिल करें। जी, तो अगर हम गीतों की बात करें तो खुदा का शुक्र है सभी गीत अच्छे हैं। खुदा के कलाम के ताल्लुक से जो गीत हैं वो अच्छे होते हैं, वो हमें सभी अच्छे लगते हैं, सभी फेवरेट हैं। तो अभी मैंने पिछले दिनों में गीत कंपोज किया, अभी वो रिकॉर्डिंग हो रहा है, तो खुदा के फजल से वो आइज़िक टीवी पर भी चलेगा। तो उस गीत को मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। इसका जो मजमून है वो आमदे सानी से है, तो मैं ये गीत आपके साथ शेयर करूंगा। मेरा ईमान है आपको बरकत मिलेगी। अपने लोकां नूं लैण आवेगा, अपने लोकां नूं लैण आवेगा, पुल च ना रहना ते ओ देर लावेगा, पुल च ना रहना ते ओ देर लावेगा, अपने लोकां नूं लैण आवेगा। जिंदगी दा ताज अदा जिदा यीशु नाल प्यारे, जिंदगी दा ताज अदा जिदा यीशु नाल प्यारे, जान देन तक अदा जेड़ा वफादार, तख्ते पे अपने नाल बिठावेगा, तख्ते पे अपने नाल बिठावेगा, अपने लोकां नूं लैण आवेगा, अपने लोकां नूं लैण आवेगा। यीशु नूं कबूल कर नजात अबदी तू पाले, यीशु नूं कबूल कर नजात अबदी तू पाले, हयाती दी किताब विच नाम अपना लिखा ले, हयाती दी किताब विच नाम अपना लिखा ले, नाम जे ना मिलिया ते सड़ सुड़े जावेगा, नाम ना मिलिया ते सड़ सुड़े जावेगा, अपने लोकां नूं लैण आवेगा, अपने लोकां नूं लैण आवेगा, पुल च ना रहना ते ओ देर लावेगा, पुल च ना रहना ते ओ देर लावेगा, अपने लोकां नूं लैण आवेगा। हालेलुया। खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं। पास्टर साहब ने बहुत ही खूबसूरती के साथ गीत को आप सब तक शेयर किया। मेरा ईमान है कि आप सबों ने बरकत पाई होगी। तो सारा इज्जत सारा जलाल खुदावंद यीशु मसीह के नाम को मिले। तो व्यूवर्स अब वक्त है कि खुदावंद की ज़िंदगी बख्श कलाम को सुना जाए। तो आइए हम सब अपनी आंखों को बंद करें, सरों को झुकाएं और कलाम खुदा के लिए दुआ करें कि आज का कलाम बाइस बरकत हो। आइए हम सब अपनी आंखों को बंद करें, सरों को झुकाएं और कलाम खुदा के लिए दुआ करें कि आज का कलाम बाइस बरकत हो। हालेलुया। कुदूस कुदूस मेरे मेहरबान खुदावन, हम दिल और दिल की इथा गराइयों से तेरी नहायत शुक्रगुजारी करते हैं। तेरे नाम को इज़्ज़त और जलाल देते। तू जो मेहरबान खुदा है, अबदीत कबाब सलामती का शहजादा है। खुदावंद रब्बुल फाज, आज जो तेरा बंदा तेरे पाक कलाम को खुदावंद हम सबों की ज़िंदगियों तक डिलीवर करे, वो कलाम खुदावंद हम सबों की ज़िंदगियों के लिए बाइस बरकत हो। और मेरे बाप, आज के कलाम के वसीला हम बरकत को हासिल करें ताकि तेरी कुर्बत को हासिल करे। खुदावंद तेरा पाक कलाम खुदावंद जो शहद के टपकों से भी बहुत ज़्यादा शरीन है, जो दिल को सुकून और राहत अता फरमाता है। खुदावंद रब्बुल फाज, तुम्हें अपनी उम्दा बरकतों से नवाज ताकि खुदावंद हम तेरे नाम को इज्जत और जलाल दे। आज का कलाम खुदावंद हमारे लिए बाइस से बरकत हो। तेरा पाक कलाम खुदावंद जो भटके हुओं को राह दिखलाता है और वो राह दिखलाता है जो कोई कलवरी की राह है। खुदावंद रब्बुल फाज, तो अपने बंदा के साथ हो, दिल दिमाग जुबान का जुमा ले ताकि जो कलाम हम सबों की जिंदगी में डिलीवर करे वो कलाम हम सबों के लिए बाइस से बरकत हो। खुदावंद तो चुना बड़ी बरकत देना। सारी दुआ आपके बेटे खुदावंद यीशु मसीह के नाम से मांगते और पा लेते हैं।
हालेलुया। तो इसी तरह व्यूवर्स हम कलाम सुनेंगे और खुदावंद की ब्लेसिंग को रिसीव करेंगे। तो जी पास्टर साहब जी, आप जो कलाम व्यूवर्स के लिए लेकर आए हैं वो व्यूवर्स तक शेयर करें, ताकि हम सब कलाम की अनमोल मोतियों को अपने दिलों में समाएं और कलाम के मुताबिक अब हम सब अपनी जिंदगी को बसर कर सकें। आमीन आमीन। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। सो आइए खुदा के कलाम में से सीखेंगे जो खुदा ने मेरे दिल में डाला है। तो आज हम सीखेंगे खुदा के कलाम में से और बरकत पाएंगे। आइए कलाम में से देखते हैं, मेरे साथ निकालिए। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। मरकस की मार्फत यीशु मसीह का अंजीली बयान। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। और उसका 8वां बाब और उसकी 22वीं आयत से हम पढ़ेंगे और खुदा के कलाम में से बरकत पाएंगे। लिखा है खुदा के कलाम में, फिर वो बैतसैदा में आए और लोग एक अंधे को उसके पास लाए और उसकी मिन्नत की कि उसे छुए। वो उस अंधे का हाथ पकड़कर उसे गांव से बाहर ले गया और उसकी आंखों में थूक कर अपने हाथ उस पर रखे और उससे पूछा, क्या तू कुछ देखता है? उसने नजर उठाकर कहा, मैं आदमियों को देखता हूं, क्योंकि वो मुझे चलते हुए ऐसे दिखाई देते हैं जैसे दरख्त। फिर उसने दोबारा उसकी आंखों पर अपने हाथ रखे और उसने गौर से नजर की और अच्छा हो गया और सब चीजें साफ साफ देखने लगा। फिर उसने उसको उसके घर की तरफ रवाना किया और कहा कि इस गांव के अंदर कदम भी ना रखना। खुदा के कलाम के वसीला से हम सबको बरकत मिले, आमीन, हालेलुया। तो हम देखते हैं खुदा के कलाम में अभी जो हमने हवाला पढ़ा कि इसमें यीशु मसीह एक अंधे को शिफा देता है, यानी शिफा यीशु मसीह अंधे को देता उसके अंधेपन से, क्योंकि यीशु मसीह शाफी है और नजात दहिंदा है। नजात का जो मतलब है यानी उस कमजोरी से निकालना। अगर वो अंधा था तो यीशु मसीह ने, बाइबल में भी जो हमने पढ़ा है कि यीशु मसीह ने उसे उसके अंधेपन से नजात दी। आमीन। यीशु मसीह नजात देता है। अगर कोई गुनाहगार है तो यीशु मसीह उसे गुनाह से नजात देता है। अगर बीमार है तो बीमारी से उसे क्या करता है? नजात देता है। यहां पर लिखा है यीशु मसीह ने क्या किया कि उस शख्स को जिसे यीशु के पास लाए और यीशु ने उसके साथ क्या किया। कलाम में लिखा कि एक शख्स को, एक अंधे को उसके पास लाए और उसकी क्या की? उन्होंने मिन्नत की कि उसे छुए ताकि वो क्या हो जाए? अच्छा हो जाए, वो शिफा पा जाए, उसे देखना, उसे नजर आना शुरू हो जाए, वो देखने लगे। तो बाइबल में क्या लिखा है कि यीशु ने ऐसा कुछ नहीं किया। ना यीशु ने उसके लिए दुआ की, ना यीशु ने उसके लिए ये कहा कि जा तेरे ईमान के मुताबिक हो, बल्कि बाइबल में अभी हमने क्या पढ़ा, लिखा है कि जब उन्होंने यीशु की मिन्नत की तो 23वें में लिखा कि वो उस अंधे का हाथ पकड़कर उसे गांव से बाहर ले गया और उसकी आंखों में थूक कर अपने हाथ उस पर रखे और उससे पूछा कि तू क्या देखता है। यहां पर हमें मिलता है कि यीशु मसीह उसे बैतसैदा में आकर उसे बैतसैदा से क्या ले गया? बाहर ले गया। कहां ले गया? बैतसैदा से बाहर ले गया। यानी बैतसैदा जो इलाका था वो कौन सा इलाका था? बाइबल के मुताबिक अगर हम देखें तो वो इलाका बुत परस्तों का इलाका था। वो इलाका ऐसा था जहां पर वो लोग थे जो खुदा के साथ निस्बत नहीं रखते थे, जो खुदा के साथ खुदा की पूजा प्रस्तिश नहीं करते थे, यानी वो बुतों को मानने वाले गैर कौमों का इलाका था। वो बैतसैदा से, बाइबल में लिखा है कि यीशु मसीह उस अंधे का ये हाथ पकड़कर उसे बैतसैदा से कहां ले गया? बाहर ले गया। यानी उस गुनाह की वादी से, उस गुनाह की हालत से, उस जगह से जहां पर वो शायद बदी करता हो, शायद वहां पर उसकी जिंदगी में भी गुनाह हो, यीशु उसे गुनाह के इलाका से बाहर ले गया। याद रखें, आज हर एक शख्स सबसे पहले इसलिए यीशु के पास आता है कि मैं शिफा पाऊं, मैं मौजजा पाऊं, लेकिन यीशु हमें मौजजा देने से पहले, शिफा देने से पहले हमें गुनाह से निकालना चाहता है। हालेलुया। हमें गुनाह की वादी से, गुनाह के उस गांव से, गुनाह के उस शहर से, यानी हमारी जिंदगी की वो हालत जहां पर शायद बहुत सी नजासत है, बहुत सा गुनाह है, यीशु मसीह हमें पहले चाहता है कि हम वहां से निकलें ताकि खुदा का बेटा यीशु मसीह हमारी जिंदगी में काम कर सके। हालेलुया। बाइबल में क्या लिखा है कि फिर उसने
اس کو اس کے گھر کی طرف روانہ کیا اور کہا کہ اس گاؤں کے اندر قدم بھی نہ رکھنا. یعنی خدا یہ چاہتا ہے, یسوع یہ چاہتا ہے کہ جب آپ اپنی زندگی میں معجزے شفا کو لے لیں تو دوبارہ اس گناہ میں نہ جائیں, دوبارہ اس بدی میں نہ جائیں. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح آپ کی اور میری زندگی میں معجزہ تو کرنا چاہتا ہے, خدا آپ کو اور مجھے شفا تو دینا چاہتا ہے, لیکن وہ یہ نہیں چاہتا کہ ہم گناہ آلودگی میں شفا پائیں, ہم اپنی گناہگار زندگی میں اپنے معجزے کو ریسیو کریں. خدا ہمیں وہ سارا انعام, وہ اجر, وہ بلیسنگ, وہ برکت گناہ سے نکلنے کے بعد دینا چاہتا ہے. ہاللیلویا. ایک اور واقعہ ہم بائبل مقدس میں دیکھتے ہیں کہ بائبل میں لکھا ہے کہ جب یسوع مسیح اس رستہ سے جا رہے تھے تو سور سیدا کے علاقہ سے ایک کنانی عورت بھی یسوع کے پیچھے یہ پکارتی ہوئی آئی کہ اے ابن داؤد, اے خداوند یسوع مجھ پر کیا کر, رحم کر. وہ رحم کی اپیل کرتی ہے کہ میری بیٹی کو ایک بدرو کیا کرتی ہے, ستاتی ہے. وہ یسوع کے پیچھے پکار رہی ہے بار بار. یہ جو اگر ہم سور سیدا کا علاقہ دیکھیں تو وہ بھی گناہ آلودہ زندگی تھی, وہ بھی علاقہ ایسا تھا جہاں پر غیر قومیں رہتی تھی, وہ لوگ جو کلام کے مطابق نہیں چلتے تھے, وہ بھی اس علاقہ سے پکارتی ہوئی یسوع کے پیچھے. یعنی جب تک وہ اس علاقہ سے باہر نہیں نکلی یسوع نے اس کی بات کا جواب نہ دیا. ہاللیلویا. اور ہمیں وہاں پر ایک بڑی خوبصورت بات ملتی ہے کہ جب وہ متواتر یسوع کے پیچھے پکارتی رہی اور یسوع کے شاگردوں نے بھی اس سے کہا کہ وہ عورت تیرے پیچھے آتی ہے, تو اسے رخصت کر, یعنی وہ جو چاہتی ہے اس کے لیے کر دے. تو کلام میں کیا لکھا ہے کہ یسوع نے اس کی زندگی میں کام کیا. جب یسوع نے اس کے ایمان کو چیک کیا کہ ایسا ایمان تو میں نے اسرائیل میں نہیں پایا, تو بائبل مقدس کے مطابق یہ پہلی عورت ہے جس کے ایمان کی تعریف یسوع مسیح نے بائبل میں کی ہے. ہاللیلویا. تو اس کی زندگی میں بھی خداوند یسوع مسیح نے معجزہ تب کیا جب یہ یسوع کو پکارتی پکارتی سور سیدا کے علاقہ سے باہر آ گئی, گناہ آلودہ زندگی سے باہر آ گئی, تب یسوع نے اس کی زندگی میں کام کیا. اگر آپ چاہتے ہیں کہ خدا آپ کی زندگی میں آج معجزہ کرے, آپ کے بچوں کی زندگی میں معجزہ کرے, خدا آپ کو نجات دے, خدا آپ کی زندگی میں بحالی سلامتی کو برے پیدا کرے, آپ کو مکمل بحال کرے اور وہ سارے وعدے آپ کی زندگی میں پورے کرے جس کا خدا نے کلام مقدس میں فرمایا ہے, ارشاد کیا ہے, تو آج ہمیں اپنی زندگی پر غور کرنا ہے اور تمام گناہوں سے باز آنا ہے. شاید ہم ایماندار ہوتے ہوئے بھی اس زندگی میں, اس علاقہ میں ہے جس سے خدا ناخوش ہے. آج ہمیں ان علاقوں سے, یعنی اس ساری شہوت پرستی سے, اس ساری ان باتوں سے جو خدا کو ناراض کرتی ہیں, خدا کو ناخوش کرتی ہیں, ہمیں آج باہر آنا ہے اور سچے دل سے اقرار کرنا ہے تاکہ خدا کا بیٹا یسوع مسیح آپ کی زندگی میں کام کر سکے, خدا آج ہماری زندگی میں معجزہ کر سکے اور ہمیں ہماری ہر دعا کا جواب دے سکے. خدا آپ سب کو اس کلام کے وسیلہ سے نجات بخشے. ہاللیلویا. ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں, سارا عزت سارا جلال خداوند یسوع مسیح کے نام کو ملے. تو میرا ایمان ہے کہ آپ سبوں نے برکت کو پایا ہے. آج پاسٹر صاحب نے بہت ہی خوبصورتی کے ساتھ خدا کے زندگی بخش کلام کو ہم سبوں تک شیئر کیا ہے. تو میرا ایمان ہے ویورز کہ آپ سبوں نے اس کلام کے وسیلہ بہت سی برکت کو حاصل کیا ہے. خداوند آپ سبوں کو اپنی برکات سے لبریز کرے. تو آئیے اب وقت ہے کہ بیمار لوگوں کے لیے دعا کی جائے. تو آئیے ہم سب اپنی آنکھوں کو بند کریں, سروں کو جھکائیں اور ہم سب بیمار لوگوں کے لیے دعا کریں. ہاللیلویا. اور پاسٹر صاحب کے ساتھ مل کر بیمار لوگوں کے لیے دعا کریں. پریز دی لارڈ. ہاللیلویا. خدا باپ اور بیٹے روح القدس کے نام میں, یسوع مسیح کے نام میں, یہوہ خدا ہمارے آسمانی باپ ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں. اور خداوند اس پروگرام میں, خداوند اس ٹائم ان تمام بیمار لوگوں کے لیے اور تمام دیکھنے والے لوگوں کے لیے خداوند ہم تیری سلامتی, تیری بحالی کو مانگتے ہیں یسوع کے نام میں. پاک روح کی قدرت ان تمام دیکھنے والوں کی زندگی میں کام کرے. اے خداوند آج کا کلام جو انہوں نے سنا ہے ان کی زندگی میں کام کرے اور انہیں خداوند تمام علاقوں سے, اس ساری زندگی سے جو تجھے ناخوش ہے باہر لے آئے. اے خدا تیرا کلام ان کا پیچھا کرے اور یہ 100 گنا پھلدار ٹھہرے. دیکھ خدا میں ان سب کے لیے تیری سلامتی اور بحالی اور شادمانی کو مانگتا ہوں. اور خدا میں دعا کرتا ہوں یسوع مسیح کے نام میں جو بھی دکھ, روگ, بیماری, پوشیدہ مرض, پوشیدہ بیماریاں, ظاہر بیماریاں خدا کے بیٹے یسوع مسیح کے نام میں خدا ان تمام دیکھنے والوں کی زندگی سے جاتی رہے. اے خدا میں تیرے جلال کو ان کی زندگی میں مانگتا ہوں, تیرے فضل کو یسوع کے نام میں مانگتا ہوں. اے خدا جنہوں نے تیرے کلام کو سنا ہے, اے خدا جو اس ٹائم اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں, ان کے گھرانوں میں تیری برکت کو چاہتا ہوں. آسمان اور زمین کے خداوند, آسمان سے اور خداوند تیری
बरकत इनके लिए आए, मशरक मगरब शमाल जनूब से खुदावंद तेरी ब्लेसिंग इन सब के लिए आना शुरू हो जाए और तेरा जलाल जाहिर हो। आज जो भी मुराद, जो भी इल्तिजा इस टाइम इन्होंने अपने दिल में रखी है, तेरे सामने रखी है, ऐ खुदावंद यीशु तो इसे सुन और पूरा कर और इन्हें बरकत दे और खुदा अपने लोगों की तमाम दुआओं का आसमान से जवाब अता कर। ऐ खुदावंद यीशु मसीह नासरी, तेरे नाम से ये सारी दुआ मांगते और ईमान से पाते हैं, आमीन। हालेलुया। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। तो इसी तरह पास्टर साहब जी, एक दफ़ा फिर हम आपके नहायत शुक्रगुजार हैं कि आप गॉड ब्लेस शो में आए, खुदावंद आपको बरकत दे। तो जी व्यूअर्स, इसी तरह पास्टर साहब ने आप सबों के लिए दुआ की है और मेरा ईमान है कि आप सब ने शिफा को हासिल किया है, बरकत को हासिल किया है। खुदावंद आप सबको बरकत दे। तो इसी तरह व्यूअर्स, हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होता है। फिर मिलेंगे नए गेस्ट के साथ, नए खादमीन के साथ। अब तक हमें इजाज़त है। गॉड ब्लेस आइज़िक टीवी, गॉड ब्लेस पाकिस्तान। पाकिस्तान जिंदाबाद।